بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. جب زمین اپنی بونچال سے جھنجھوڑ دی جائے گی اور زمین اپنے بوجھ باہر نکال دے گی اور انسان کہے گا کہ اس کو کیا ہو گیا ہے. یومئذ تحدث اخبارها بأن ربك اوحى لها. اس دن زمین اپنی ساری خبریں بتائے گی چونکہ تمہارے پروردگار نے اسے یہی حکم دیا ہوگا. یومئذ یصدر الناس اشتاتا لیروا اعمالهم. اس روز لوگ مختلف ٹولیوں میں واپس ہوں گے تاکہ وہ اپنے اعمال کو دیکھ لیں. فمن یعمل مثقال ذرات خیرا یرہ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. چنانچہ جس نے ذرہ برابر کوئی اچھائی کی ہوگی وہ اسے دیکھے گا اور جس نے ذرہ برابر کوئی برائی کی ہوگی وہ اسے دیکھے گا.